سلسلے کو اور آگے بڑھاتے ہیں اور ایک اور کبھی سے آپ کی ملاقات کراؤں گا, ایک اور روز کے کبھی اور ہندی کے ایک اور سشکت ہستاکشر سے اس وقت ملاقات کرتے ہیں جن کا تعلق ادے پور کی سرزمی سے ہے. میں بڑے ادب اور احترام سے کے ساتھ نتین مہتا مولک صاحب سے اس وقت نویدن کروں, گزارش کروں کہ وہ آئیں اور اپنا کاویہ پاٹ کہیں. رومال لے لیا ہے کسی مہجبین سے, کب تک پسینہ پہنچتے ہم آستین سے. رومال لے لیا ہے کسی مہجبین سے, کب تک پسینہ پہنچتے ہم آستین سے. یہ آنسوؤں کے داغ ہیں, آنسو ہی دھوئیں گے, یہ داغ دھل نہ پائیں گے واشنگ مشین سے. زوردار تالیوں سے استقبال کریں. سیدھے سیدھے غزل سے بات شروع کرتا ہوں, مطلع سماعت فرمائے. کیا کیا بھلے ہی سامنے سب کے دکھاوا خوب کرتا ہے. کیا کہنے, بھلے ہی سامنے سب کے دکھاوا خوب کرتا ہے. کیا کہنے, مگر پہلی محبت کو کوئی کیا بھول سکتا ہے. بھلے ہی سامنے سب کے دکھاوا خوب کرتا ہے. کیا کہنے, مگر پہلی محبت کو کوئی کیا بھول سکتا ہے. اور تسلی کے لیے چاہے تو مرہم لگا, لیکن تسلی کے لیے چاہے تو مرہم لگا, لیکن کیا کہنے, کچھ ایسے زخم ہوتے ہیں جنہیں بس وقت پڑتا ہے. کچھ ایسے زخم ہوتے ہیں جنہیں بس وقت پڑتا ہے. کیا کہنے, اور چلو اس نے ہمیں اپنا کبھی سب کچھ نہیں سمجھا. کیا کہنے بھائی, چلو اس نے ہمیں اپنا کبھی سب کچھ نہیں سمجھا, مگر یہ بھی بہت ہے وہ ہمیں کچھ تو سمجھتا ہے. چلو اس نے ہمیں اپنا کبھی سب کچھ نہیں سمجھا, مگر یہ بھی بہت ہے وہ ہمیں کچھ تو سمجھتا ہے. کیا کہنے, کیا کہنے, اور کبھی حالات کے کارن کبھی انجام کے ڈر سے. کبھی حالات کے کارن کبھی انجام کے ڈر سے ہمارے جیسے سچے کو بھی کہنا جھوٹ پڑتا ہے. شکریہ. کبھی حالات کے کارن کبھی انجام کے ڈر سے ہمارے جیسے سچے کو بھی کہنا جھوٹ پڑتا ہے. اور بھلا اتنے غموں کا بوجھ دل کب تک اٹھا پاتا, بھلا اتنے غموں کا بوجھ دل کب تک اٹھا پاتا کہ شیشہ کتنا بھی مضبوط ہو ایک دن چٹکتا ہے. کہ شیشہ کتنا بھی مضبوط ہو ایک دن چٹکتا ہے. ایک غزل کے چند شعر سماعت فرمائیں. کوئی رشتہ ایسا بنا ہی نہیں, کوئی رشتہ ایسا بنا ہی نہیں کہ جس میں کوئی مسئلہ ہی نہیں. شکریہ. کوئی رشتہ ایسا بنا ہی نہیں کہ جس میں کوئی مسئلہ ہی نہیں. اور ہمیشہ میرے ساتھ رہتا تھا جو, ہمیشہ میرے ساتھ رہتا تھا جو, کیا کہنے, ضرورت پڑی تو دکھا ہی نہیں. واہ. ہمیشہ میرے ساتھ رہتا تھا جو, کیا کہنے, ضرورت پڑی تو دکھا ہی نہیں. واہ. اور ابھی عشق کی ابتدا ہی ہوئی, ابھی عشق کی ابتدا ہی ہوئی, غموں کی مگر انتہا ہی نہیں. واہ. ابھی عشق کی ابتدا ہی ہوئی, کیا کہنے, کیا کہنے, غموں کی مگر انتہا ہی نہیں. اور بدن کیا تھا اس کا کہ ویسا بدن, بدن کیا تھا اس کا کہ ویسا بدن, خدا سے دوبارہ بنا ہی نہیں. کیا کہنے, کیا کہنے, بدن کیا تھا اس کا کہ ویسا بدن, خدا سے دوبارہ بنا ہی نہیں. اور بھلا کیوں مجھے وہ منانے لگا, بھلا کیوں مجھے وہ منانے لگا, خفا میں تو اس سے ہوا ہی نہیں. بھلا کیوں مجھے وہ منانے لگا, خفا میں تو اس سے ہوا ہی نہیں. اور بھرا درد سے ہی تھا مولک کا دل, بھرا درد سے ہی تھا مولک کا دل, مگر چہرے سے کچھ لگا ہی نہیں. کیا کہنے بھائی, واہ واہ, مگر چہرے سے کچھ لگا ہی نہیں. واہ واہ واہ. یہ غزل کے چند شعر سماعت فرما لے, اس کے بعد آپ کی زحمت تمام. جی عطا کیجیے. سچ کہو کیا اس لیے دل تم کو میرا چاہیے. سچ کہو دوست, سچ کہو کیا اس لیے دل تم کو میرا چاہیے, کیونکہ تم کو کھیلنے کو ایک کھلونا چاہیے. سچ کہو کیا اس لیے دل تم کو میرا چاہیے, کیونکہ تم کو کھیلنے کو ایک کھلونا چاہیے. اور میں تمہاری نظروں میں ہوں ایسا ویسا ہی سہی. کیا کہنے, میں تمہاری نظروں میں ہوں ایسا ویسا ہی سہی, ڈھونڈ کر لا دوں گا لیکن تم کو جیسا چاہیے. میں تمہاری نظروں میں ہوں ایسا ویسا ہی سہی. کیا کہنے, ڈھونڈ کر لا دوں گا لیکن تم کو جیسا چاہیے.
और चेहरे के पीछे छुपा क्या क्या चेहरा दिखा दे जो यहाँ आहा, चेहरे के पीछे छुपा चेहरा दिखा दे जो यहाँ आई ना इस किस्म का भी अब तो होना चाहिए क्या कहने वाह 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 चेहरे के पीछे छुपा चेहरा दिखा दे जो यहाँ वाह आई ना इस किस्म का भी अब तो होना चाहिए और ये नहीं बस जुल्फ ही अपनी बिखेरे रखता हो क्या कहने ये नहीं बस जुल्फ ही अपनी बिखेरे रखता हो यार अंदर से भी मुझको बिखरा बिखरा क्या कहने वाह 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 ये नहीं बस जुल्फ ही अपनी बिखेरे रखता हो यार अंदर से भी मुझको बिखरा बिखरा चाहिए क्या कहने और जब से जाना हम मिले हैं गुफ्तगू ही कर रहे हैं वाह जब से जाना हम मिले हैं गुफ्तगू ही कर रहे क्या तुम्हें लगता नहीं कुछ आगे बढ़ना चाहिए वाह।